آکے ذرا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے دن دے گے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ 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 اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد لجپال جدا رکھوالا اے لجپال جدا رکھوالا اے لجپال جدا رکھوالا ہر ایک کے رکھوالے قیامت میں بھی اور دنیا میں بھی تیرے اور میرے آقا ہیں ہاتھ اٹھائیں ایک منٹ کے لیے ہاتھ اٹھا کر ذرا کیمرہ بھائی پیچھے دکھائیں ذرا کس کس کے ہاتھ بلند ہیں آواز آئے لجپال جدا رکھوالا لجپال جدا رکھوالا لجپال جدا رکھوالا سیدنا و مولانا محمد مشتری کا نام حضور قطبہ درولیا سیدنا طاہر علاؤدین کی نسبت سے راجہ صاحب نے کہا ہے پھر کہا جائے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد لجپال جدا رکھوالا لجپال جدا رکھوالا اے ان کون مٹا بنوالا اے ان کون مٹا بنوالا اے ان کون مٹا بنوالا اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے آواز آئے گی تو مزہ آئے گا ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے سیدنا
آخری شخص نے اس میں جتھے میرے حضور دا ڈیرا اے جتھے میرے حضور دا ڈیرا اے اوتھے رہندے سدا سویرا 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 پچھ قبر دے آقا آکل اینو چھڈ دے سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا وعلى آله و صحبه و بارک و سلم